ایک عرابی کے اونٹ کو کھجلی کی بیماری لاحق ہو گئی۔ لوگوں نے مشورہ دیا کہ اس پر ارنڈی کے تیل کی مالش کرے۔ عرابی اونٹ پر سوار ہوا اور شہر کی جانب روانہ ہو گیا تاکہ ارنڈی کا تیل خرید لائے۔ راہ میں بہلول کو دیکھا تو اس نے اپنا اونٹ ٹھہرا لیا، نیچے اترا اور اسے سلام کر کے بولا، میں عجیب مصیبت میں گرفتار ہو گیا ہوں، میرے اونٹ کو خارش ہو گئی ہے، لوگوں نے تو ارنڈی کے تیل کی مالش کرنے کا مشورہ دیا ہے، میں ارنڈی کا تیل لینے ہی جا رہا تھا، تمہیں دیکھا تو مجھے خیال آیا کہ تمہاری دعا میں بہت اثر ہے، اگر تم میرے اونٹ پر دم کر دو تو اسے شفا ہو جائے گی۔ تو بہلول مسکرایا، صرف میری دعا میں تو اتنی تاثیر نہیں کہ اتنا بڑا اونٹ اس سے شفا یاب ہو جائے، ہاں اگر تم ارنڈی کا تیل لے آؤ تو میں اس پر دعا دم کر دوں گا، تم وہ تیل استعمال کرنا تو امید ہے کہ کام بن جائے گا۔ بات اس شخص کی سمجھ میں آ گئی، وہ شہر سے تیل خرید لایا، بہلول نے اس پر دعا دم کر دی، کچھ روز کی مالش سے اس کا اونٹ تندرست ہو گیا۔